بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد رضا چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریں. اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جو ہی میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا آپ لوگوں تک پہنچ جائے گا, اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں. اب جو ہم دعا سٹارٹ کرنے لگے ہیں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے. اصل میں یہ دعا غموں سے نجات کی دعا ہے, تو شاید آج کل ہر مسلمان کو اس دعا کی ضرورت ہے. وہ پڑھے گا تب ہی وہ غموں سے نجات حاصل کر سکے گا. دعا کیا ہے میں آپ کو پڑھنا سکھا دیتا ہوں, اور آپ بھی اپنی روٹین میں اس کو شامل کر لیں. بے شک دیکھ کر پڑھ لیں یا سن کر ساتھ ایک بار دن میں پڑھ لیں تب بھی بہت ہے. کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بکا. کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ بکا من الہم, من الحاضر میم ہم میم زیرمی ہے, من الہم والحزن, والحزن اگر والحزن ہی بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن سٹاپ کریں تو والحزن, حاپش ہو زبر نون زن حزن, والعجزی عین زبر جیم اج زازر زی, والعجزی والکسل کسل, والکسل والجبنی نون زیرنی ہے, ول واو زبر لام ول جیم پہ با جب, والجبنی نون زیرنی, والجبنی والبخل والبخلی, والباپش خواب بخل لام زیرلی بخلی, والجبنی والبخلی پورا لفظ ہے, والجبنی والبخلی, وضلع الدین وضلع الدین وضلع لام زبر لا, وضلع الدین, وغلبت الرجال وغلبت الرجال. کیا ہے؟ وغلبت الرجال. الا میں رنج غم بے بسی کہلی بزدلی کنجوسی قرضے کے بوجھ اور لوگوں کے غلبے سے تیری پناہ چاہتا ہوں. پوری دعا اگر آپ پڑھیں تو اس طرح پڑھنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل وضلع الدین وضلع الدین وغلبۃ الرجال. کیا ہے؟ وضلع الدین وغلبۃ الرجال. صدق اللہ العظیم. اس کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا ہے.